अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं लबज़ात प्रोग्राम। मैं हूं आदिल जिलानी। व्यूअर्स, आज हम बात करेंगे उस अंधोनाक वाक़े की और इतनी बड़ी ट्रेजेडी की जो हमने पिछले दिनों देखी, जिसमें 165 अफराद हलाक हुए और अब खबरें आ रही हैं कि हलाकतें मज़ीद बढ़ रही हैं। बहुत अंधोनाक वाक़या, और इस वाक़े ने पूरे पाकिस्तान को हिला दिया कि जिसमें इस टैंकर के, इस ऑयल टैंकर के धमाके ने, जहाँ पे पहले जो है ये पेट्रोल लीक होता रहा, आसपास के लोग जो हैं वो आते रहे वहाँ अपने बर्तन, अपने टब, इसके अलावा दूसरे तमाम अशिया जो है वो वहाँ लेकर आते रहे और पेट्रोल भरते रहे, लेकिन उन्हें पता नहीं था कि वो मौत की तरफ जा रहे हैं और मौत का बुलावा आया है। और उसके बाद ऐसा हुआ कि जिसे कोई भी पाकिस्तानी देख नहीं सकता था। और अभी आप थोड़ी देर में देखेंगे स्क्रीन पर ये विजुअल्स, हम ब्लर करके उनको चलाएंगे। सो अहमदपुर शर्किया में ये जो वाक़या हुआ है, इसने पूरे माशरे की जो पिक्चर है उसको अयां किया है कि किस तरह के हमारे सेफ्टी स्टैंडर्ड्स हैं। इस माशरे की जो बुनियादी जो इकाइयाँ हैं उनको खोल कर रख दिया है कि पुलिस से लेकर नेशनल हाईवे मोटरवे पुलिस से लेकर मकामी पुलिस, जो हमारे बल्दियाती इदारे हैं, जो डिज़ास्टर मैनेजमेंट के इदारे हैं, इसके अलावा हमारे दूसरे नुमाइंदे, उनकी जो कोऑर्डिनेशन है, क्या करना है, रिस्पांस टाइम हमारे पास कितना है, और उस रिस्पांस टाइम के बाद हमारा रिएक्शन क्या होगा, हमें किस तरह की मालूमात शेयर करनी है, और मालूमात शेयर करने के बाद हमें करना क्या है, हमें एज माशरा रिएक्ट कैसे करना है, ये तमाम चीज़ें, और उससे हमने सबक क्या ड्रॉ करना है, उससे हमने क्या सीखा है, और आगे चल के दूसरे तमाम जो वाक़यात जो आए दिन हमारे मुल्क के अंदर होते रहते हैं, उसमें हमने किस तरह की स्ट्रैटेजीज़ रखनी है। तो व्यूअर्स, अब तक जो इब्तदाई जो मालूमात आई हैं, जो इब्तदाई रिपोर्ट आई है, उसमें यही है कि सानिया अहमदपुर शर्किया में जो पुलिस है वो बर वक्त नहीं पहुंची, और इसके अलावा जो नेशनल हाईवे मोटरवे पुलिस है उसने इंफॉर्मेशन पास ऑन नहीं की। और यही वजह है कि आज जो नेशनल हाईवे एंड मोटरवे पुलिस ने जो प्रेस रिलीज जो जारी किया है, उसमें उन्होंने डीएसपी रिजवान शाह, इंस्पेक्टर अब्दुल समद, सब इंस्पेक्टर वाजिद अली, सब इंस्पेक्टर तकी, और इसके अलावा जो जूनियर पेट्रोल ऑफिसर हैं उन सबको सस्पेंड किया है। और जो उन्होंने गफलत का मुजाहरा किया, हकायक को मख्फी रखा, वो उन पर चार्ज लगा है, उन्हें फारिग किया है। और उन्होंने कहा कि महकमाना हमने कार्रवाई की और सख्त तरीन जो सज़ा है वो हम देंगे। तो बुनियादी जो नुक्ता है वो ये है कि जो नेशनल हाईवेज़ और मोटरवे पुलिस ने जाए वकूआ पर जो कॉर्डन ऑफ करना था, मकामी पुलिस को इन्फॉर्म करना था, मकामी पुलिस ने आकर वहाँ पर पूरे इलाके को कॉर्डन ऑफ करने के बाद वहाँ पर जो दूसरी तमाम जो एक्टिविटीज़ हैं वो करनी थी, डिज़ास्टर मैनेजमेंट को इन्फॉर्म करना था, इस रेस्क्यू के इदारों को इन्फॉर्म करना था, ताकि लोग दूर हो जाते और उसके बाद अगर ब्लास्ट होता तो फिर कोई भी हलाकत वहाँ पर ना होती। अब क्योंकि ये नहीं हुआ, तो बुनियादी नुक्ता ये कि क्या शफाफ तहकीकात होंगी, क्या जो इस इदारे इसमें इन्वॉल्व हैं, जो लोग इसमें इन्वॉल्व हैं, उनके खिलाफ एक्शन होगा या नहीं, और आया ये जो वाक़या है ये एज अ होल हमारी जो पूरी जो सोसाइटी है, जो माशरा है, उसके किरदार को रिफ्लेक्ट कर रहा है, या ये रिफ्लेक्ट कर रहा है कि हमें अपने माशरे के अंदर जो गुर्बत है उस पर काबू पाना है। इसके अलावा हमने बेहतर तौर पर डेवलपमेंट की तरफ जाना है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान और वज़ीर आला पंजाब ने 20-20 लाख रुपए जो वर्सा हैं उनको दिए हैं, जिनके प्यारे जो हैं वो जाँ बहक हुए और जो ज़ख्मी हुए उन्हें 10-10 लाख दिए। तो 30 से 40 करोड़ रुपया पैसा हमने इमदाद में दिया है। तो क्या बेहतर ना था कि ये पैसा इससे पहले हम स्पेंड कर देते प्रोडक्टिवली, तो इन तमाम हादसा से हम बच सकते थे। मेरे साथ बहुत सीजन पैनलिस्ट मौजूद हैं और उनका पॉइंट ऑफ व्यू हम लेंगे। डॉक्टर खालिदा गौस, मैनेजिंग डायरेक्टर सोशल पॉलिसी डेवलपमेंट सेंटर, बहुत शुक्रिया खालिदा गौस साहिबा। डॉक्टर मिर्ज़ा इख्तियार बेग, रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और रिनाउंड बिजनेसमैन है, आपका बहुत शुक्रिया। और डॉक्टर आबिद सुलैरी हमें ज्वाइन करेंगे थोड़ी देर बाद इस्लामाबाद से, भी उनका ये पॉइंट ऑफ व्यू लेंगे। मिर्ज़ा इख्तियार बेग साहब, आप सर कैसे ये देखते हैं इतनी बड़ी ट्रेजिडी, अंधोनाक सानिया, और शायद पाकिस्तान की तारीख में इतना ख़तरनाक सानिया नहीं हुआ और मुद्दतों इस सानिया को याद रखा जाएगा। आप समझते हैं कि एज़ माशरा इसने कलई खोल दी है कि हम कहाँ स्टैंड करते हैं, ऐसे साने को डील करने की हमारे पास कैपेसिटी नहीं है? देखें, मैं समझता हूँ जितने भी
کنڈیم کریں جو واقعہ ہوا اور جس میں جو رول انتظامیہ کا تھا یا جو بھی متعلقہ لوگ ہیں ان کی وہ رول ادا نہیں ہو سکا اور یہ جانیں جو ہیں بڑھتی گئیں اور ہر روز اس میں اضافہ ٹوٹل میں ہو رہا ہے. میں سمجھتا ہوں اس کو ذرا سا براڈ اینگل میں ہم بات کرتے ہیں کہ کس کس کی ذمہ داری ہے. پہلی چیز تو یہ ہے کہ پیٹرولیم مصنوعات کی ترسیل کے جو طریقہ کار ہیں دنیا میں بدل گئے ہیں. ٹینکر سے لے کے جانا ایک بہت ہی آبسلیٹ، ڈینجرس، انسیفٹی طریقہ ہے کیونکہ ٹینکر سے ایکسیڈنٹس بھی ہوتی ہیں. کراچی میں پہلے ٹینکر اور بس کا حادثہ ہوا تھا تو اس میں کوئی 62 کے قریب جانیں جو ہیں گئی تھیں. تو پہلی چیز تو یہ ہے کہ جو سسٹم آہستہ آہستہ، کیونکہ یہ ریگولر بیسس پہ آپ کی پیٹرول اپ کنٹری جاتا ہے کراچی پورٹ سے، آپ کو اوور اے پیریڈ اس کی کوئی پائپ لائن جیسے آپ نے گیس میں انتظامات کیے ہیں اس کی بھی ہونی چاہیے تھی کہ آپ پائپ لائن کے ذریعے سیفسٹ طریقے سے، انڈر گراؤنڈ طریقے سے، اور جیسے منصوبی گیس کی پہ ہماری سیکورٹی فورسز ہیں بلوچستان وغیرہ میں سیکورٹی ان کی ذمہ داری ہے، ایسے اس پہ بھی کی جاتی. اور ایک چیز جاری ہے جو انٹرنیشنل سٹینڈرڈز ہیں ان کو فالو کریں. ایک چیز تو یہ ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ اس میں 45 منٹ تک تیل گرتا رہا. 45 منٹ تک اس پہ کسی ادارے نے جو متعلقہ ہیں کوئی نوٹس نہیں لیا، وہاں نہیں آئے، کارڈن آف نہیں کیا. سر 1 گھنٹے جب بھی 1 گھنٹہ بہت ہی ہے. اب مجھے یہ بتائیں کیا یہ جب ٹینکر الٹا ہے اور پیٹرول گر رہا ہے تو ایک بڑی عام سی چیز کسی کے ذہن میں بھی لے مین کی بھی آ سکتی ہے کہ آگ لگ سکتی ہے. اس کے لیے کارڈن آف ایریا کیا جاتا ہے. یہ بالکل بیسک سیفٹی میجرز ہیں اور اس کے لیے نیشنل ہائی وے پولیس اور موٹر وے پولیس کی ذمہ داری ہے کہ وہ گاڑیاں لاتے 3-4 سائرن بجاتے اور پلاسٹک سے وہ ایریا کو کارڈن آف کرتے اور آدمیوں کو کہتے کوئی قریب نہیں جائے گا. لیکن وہاں یہ دیکھنے میں آیا کہ بالٹیاں، لوٹے اور گھر کے دوسرے برتن جو ہیں وہ 250 افراد وہاں موجود 250 افراد موجود تھے. کیا ان 250 افراد کو دور نہیں رکھا جا سکتا تھا؟ دوسری چیز نہیں ہوا وہ. تیسری چیز یہ ہے کہ جب یہ واقعہ ہوا تو سننے میں آیا ہے کہ 200 کلومیٹر تک کوئی بنس سینٹر نہیں تھا. آپ کو متعلقہ جگہ سے جو لوگ زخمی تھے، جو مر گئے، وہ تو اللہ کے پیارے وہیں جل کے اور بالکل بھسم ہو گئے. لیکن جو زخمی تھے 60%، 70% بانڈ، 80% بانڈ، ان کو لے کے جانا ہے کہ 200 کلومیٹر دور سینٹرز تھے جو بند سینٹرز تھے جہاں علاج کے لیے ان کو ایڈمٹ کیا جا سکتا تھا. تو آپ بات کر رہے ہیں پنجاب میں ہیلتھ کیئر کی، آپ بات کر رہے ہیں سی پیک کے منصوبوں کی، آپ بات کر رہے ہیں موٹر ٹرام وے کی، موٹرز کی. آپ سینٹر نہیں ہے آپ کے پاس، بانڈ سینٹر کہ ایک منیمم ڈسٹنس ہوتا ہے کہ اس میں ایک کم از کم ہو. اور دوسری بات، آپ کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے، احمد پور شرقیہ جو ہے وہ بھاولپور کی بہت بڑی تحصیل ہے. ساتھ حاصل پور لگتا ہے، یہاں سے 2 گھنٹے کا فاصلہ ہے ملتان کا، اور سب کو یہاں سے ملتان ہم لے کر گئے. ملتان میں علاج ہو رہا ہے اور وہاں جو زیر علاج ہیں وہاں بھی کافی ساری ہلاکتیں ہو چکی. اب پھر آئل ٹینکر جو ہے وہ سننے میں آیا کہ رجسٹرڈ نہیں تھی. یعنی جو پیٹرولیم کمپنیاں جو تیل دیتی ہیں، کیونکہ میں پی ایس او میں رہا ہوں، ہمارا ایک تو وہ گاڑیاں جو تیل لے کے جاتی ہیں ان کا ایک سیفٹی سٹینڈرڈ ہوتا ہے اور کتنے سال پرانی، جیسے ہم پی ایس او میں تھے، ہم نے 15-20 سال 25 سال والی پرانی گاڑیاں بند کر دی تھیں. ہم نے کہا تھا میکسیمم 10 سال تک شاید رکھا تھا یا 5 سال تک کا. اب یہ رجسٹرڈ نہیں تھا. رجسٹرڈ نہیں تھا کہ کیا معنی ہے؟ رجسٹرڈ نہیں تھا کہ معنی ہے کہ یہ ان تمام سیفٹی میجرز میں نہیں آتا جو اس تیل سپلائی کرنے والی کمپنی کو دیکھنے چاہیے. یہ کسی اور کا تھا، اس کو ہائر کیا گیا اور یہ بھر کے یہ لے کے جا رہا. سر اس میں اوگرا کے پاس جو رپورٹ آئی ہے، کیونکہ شیل پاکستان کا یہ ٹینکر تھا اور ان کی جو کراچی بیس جو مروت انٹرپرائزز ٹرانسپورٹ کمپنی ہے، یہ ان کا آئل ٹینکر تھا. لیکن اس کے اندر سر رپورٹ کے اندر منشن ہے کہ لوڈ پر ایکسل جو NHA کے رولز ہیں وہ 50,000 لیٹر تیل پر 6x4 یعنی 22 ٹائر ہونے چاہیے اور 6x4 ایکسل وہاں پر ہونا چاہیے. لیکن اس کا 4x2 تھا، یعنی 4 ایکسل تھے، 6 ایکسل ہونے چاہیے، اس لیے ٹینکر الٹ. یہی ایک وجہ ہوئی کہ لوڈ بیئرنگ نہیں تھی. یس.
اور لوڈ بیئرنگ میں ان بیلنس ہوتا ہے آدمی پہلے اور بعد میں پھر وہ الٹتا ہے. ٹھیک ہے, اسٹے آن دس پوائنٹ میں اس پہ آتا ہوں. ڈاکٹر خالدہ غوث, آپ اس کو کیسے دیکھ رہی ہیں؟ آپ سمجھتی ہیں جس حوالے سے ڈیبیٹ ہوئی سوشل میڈیا پر, ہر بندے نے اپنے کامنٹ شیئر کیے, کوئی کہتا ہے کہ یہ گریڈ ہے, کوئی کہتا ہے کہ لوگ ذمہ دار ہیں, کوئی کہتا ہے کہ ادارے ذمہ دار نہیں ہیں, کوئی کہتا ہے کہ کرپشن کی وجہ سے اور یہاں پر ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی اور یہ تمام چیزیں. آپ اس کو کیسے دیکھ رہی ہیں؟ آپ سمجھتی ہیں کہ ہمارے رویے ایسے ہو گئے ہیں کہ ایسے ایونٹس اگر ہوئے ہیں, اگر پیٹرول گرا ہے, ہم سگریٹ وہاں پر پی رہے ہیں, عام بندہ جو ہے ایسی تمام چیزوں کو زیادہ بہتر طور پر انڈرسٹینڈ بھی نہیں کر رہا, تو اوور آل رویوں سے لے کر کردار اور کردار سے لے کر اوور آل ایز معاشرہ جیسا ہم نے بیہیو کرنا ہے, جیسا ہم نے ایز معاشرہ کلیکٹیولی آگے لے کر چلنا ہے سوسائٹی نے اپنے آپ کو, ان کو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا, اور یہ ایک موب مینٹیلٹی ہے, اس کے اندر ہم رہ رہے ہیں. دیکھیں, دو چیزیں, ایک تو آپ محترم نے بہت اچھی طرح بتا دیا اور آپ نے انٹروڈکٹری میں اپنے ریمارکس میں بھی, کہ ہمارا بالعموم جو رسپانس ہے جو ایمرجنسیز, چاہے وہ 7 شریف کا ہو یا کسی ٹیررسٹ اٹیک کے رسپانس کا ہو, ہمارا رسپانس یا ڈیزاسٹر کوئی تو یہ فلڈ وغیرہ ہو, اس میں ہم کچھ اپنے سبق نہیں سیکھتے. اصولاً یہ ہونا چاہیے تھا کہ دیکھیے, اگر ایک فون کال ہو تو جتنے بھی آپ کے, چاہے وہ آپ کی ایمبولنس ہو, چاہے آپ کی پولیس کا ہو, چاہے آپ کی ٹریفک پولیس کا ہو, دے ہیو ٹو کلیکٹیولی رسپونڈ ٹو اٹ. الگ الگ نہیں ہونا چاہیے ہیں, دے شوڈ بی کنیکٹڈ ٹو ایچ ادر. ایک کو فون جائیں, سب کے سب انٹر کنیکٹڈ ہوں اور سب کو کلیکٹیولی رسپونڈ کر دینا چاہیے. یہاں پہ یہ چیز نہیں ہوتی, سب ایک دوسرے کے اوپر الزامات دیتے ہیں, اور آپ یہ دیکھیے کہ اس سے جانیں بھی جاتی ہیں. اصولاً یہ ہونا چاہیے کہ ایک فون کال کسی نے کیا ہے, ان میں سب میں انٹر کنیکٹڈنس آپس میں ہونا چاہیے, اور ایک فون کال شوڈ بی انف. یہ چیز نہیں ہوئی. دوسری چیز یہ ہے کہ دیکھیے, غربت بے شک ہے وہاں پہ, اور الٹریسی بھی ایک مسئلہ آپ کا ہے, مگر ہمارے معاشرے کے اندر تو پڑھے لکھوں کا بھی رسپانس اسی قسم کا ہوتا ہے جس طرح جاہلوں کا رسپانس ہوتا ہے. تو ایک کلیکٹیو جس طرح سے سوسائٹی رسپونڈ کرتی ہے ایسے حالات کے اندر, وہ ایک سوالیہ نشان کریٹ کرتی ہے کہ ہمارا معاشرہ جب اگر کوئی ایسا حادثہ ہو جاتا ہے تو کس طرح سے رسپونڈ کرتی ہے. اگر سڑک کے اوپر ہو جاتا ہے تو وہ حکمران بھی ٹھیک کرتے ہیں تھرو تعلیم. اب اس میں یہ نہیں ہوتا ہے کہ کیریکٹر بلڈنگ کی اس کے پاس اس میں بات نہیں ہوتی ہے. اس میں یہ ہے کہ آپ کی سوسائٹی کے اندر رویے کس طرح سے پیدا کیے جاتے ہیں اور کس طرح کے ایگزسٹ کرتے ہیں. وہ فارمل ایجوکیشن سے خالی نہیں آتی ہے, وہ مذہبی ایجوکیشن سے بھی نہیں آتی ہے. بالکل صحیح ہے. وہ مختلف اندازوں میں آتی ہے, جو کہ آپ کے چاہے ویلیو سسٹم ہو, چاہے آپ کی کریٹیکل تھنکنگ سے انکلکیٹ کیے جائیں, چاہے آپ کے جو مختلف سسٹم ایگزسٹ کرتے ہوتے ہیں فیملی کے اندر, کمیونٹی کے اندر, انڈیویجول لیول کے اوپر, وہ آپ کے رویوں کو پیدا اور رجحان پیدا کرتی ہے, جس سے انڈیویجولی بھی اور کلیکٹیولی بھی آپ پھر یہ دیکھتے ہیں کہ ایک بیہیویئر جنریٹ کرتا ہے, اور آپ رویوں کو دیکھتے ہیں کہ انڈیویجول رویہ کیا ہے, اور کلیکٹیو پھر کلیکٹیولی آپ دیکھتے ہیں کہ کلیکٹیولی معاشرہ کس طرح سے آپ پھر یہ سمجھتی ہیں کہ جو انڈیویجولز کا, جو فرد کا رویہ ہے اور جو معاشرے کا رویہ ہے, دونوں جو ہے وہ درست ڈائریکشن میں نہیں ہے, اور دونوں جو ہے وہ اسی موب مینٹیلٹی کو ریفلیکٹ کرتے ہیں. مگر وہ موب مینٹیلٹی تو ہماری بہت ہی عجیب ہے. موب مینٹیلٹی یوں اس لیے ہے کیونکہ دیکھیے موب مینٹیلٹی جو ہوتی ہے نا, وہ بڑی لانگ ٹرم بیسس پہ ڈیولپ ہوتی ہے. وہ ایک دفعہ پہ یا ایک حادثے پہ نہیں ہوتی ہے. وہ جب ان چیکڈ رہتی ہے اور حکمران اور معاشرہ اسے کریکٹ نہیں کرتا اور جسٹیفیکیشن ڈھونڈتا رہتا ہے اور کچھ نہ کچھ وجوہات ڈھونڈتا رہتا ہے اس کو جسٹیفائی کرنے کے لیے, پھر وہ اپنے ہونے کی وجہ اور اپنے آپ کو جسٹیفائی کرنے لگتی ہے, اور پھر موب رویہ جو ہوتا ہے اپنے لیے وجہ ڈھونڈ لیتا ہے کہ ہاں بھئی یہ ٹھیک ہے. جیسے لنچنگ کا, جی بالکل, اس میں جسٹیفیکیشن آپ نے ڈھونڈ لی. مگر جو امپورٹنٹ بات میں کہنا چاہتی ہوں وہ یہ کہنا چاہتی ہوں کہ یہاں پہ
آپ یہ دیکھیے کہ ہیلتھ کیئر جو آپ کے یہاں ہے، انہوں نے بہت امپورٹنٹ بات کہی، ہیلتھ کیئر سوشل سیکٹر جو آپ کا ہے وہ نگلیکٹڈ اکراس چاروں پروونسز کے اندر. دیکھیے یہ ڈیوالوڈ ہے، یہ 18ویں ترمیم کے بعد ڈیوالوڈ ہے. ہیلتھ کیئر اور سوشل سیکٹر چاہے تعلیم ہو یا ہیلتھ کیئر ہو ٹوٹلی نگلیکٹڈ ہیں. جتنا آپ کا پروپورشنیٹلی آپ کا جانا چاہیے اس کے اندر آپ کا بجٹ کے ذریعے وہ چیز نہیں جا رہی ہے. اور وہ ہمیں میرے خیال سے بالعموم ایز اے معاشرہ، آپ کا معاشرہ بڑا انڈیفرنٹ ہوتا ہے ان چیزوں کے اوپر. ہم ٹیکس کے اوپر تو بول لیتے ہیں مگر ہم اس کے اوپر نہیں بولتے کہ بھئی ہیلتھ کے اوپر کتنا جانا چاہیے. آپ کے میڈیا کے اندر بھی اس میں ڈیبیٹ نہیں ہوتی. ایجوکیشن کے اندر کتنا جانا چاہیے. تو آپ جب تک یہ چیزیں نہیں جائیں گی ہیلتھ کیئر کے اندر وہ یہ چیزیں ہوتی چلی جائیں گی. اس حوالے سے خبریں بھی آئی تھیں کہ برن سینٹر بہاولپور کے لیے اپروو ہوا تھا لیکن اس کے بعد اس کے جو فنڈز ہیں وہ ٹرانسفر کر دیے گئے لاہور میں. پرویز الہی صاحب کی حکومت میں یہ چیز باقاعدہ اپروو ہوئی تھی. اب پوائنٹ یہ ہے سر، پوائنٹ یہ ہے کہ نہ تو برن سینٹر ہے. اب برن سینٹر میں اے سی مسٹ ہے، وہاں تو بجلی نہیں ہے، 18 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے. تو نہ برن سینٹر ہے، نہ بجلی ہے، نہ تعلیم کے حوالے سے کچھ وہاں پر کیا گیا ہے، نہ روزگار ہے. ساؤتھ پنجاب میں میجورٹی لوگ جو ہیں وہ کراچی میں آئے ہوئے ہیں، یہاں پر وہ انہیں روزگار کے بہتر مواقع ملتے ہیں. تو نہ پنجاب گورنمنٹ نے کوئی روزگار کے مواقع دیے، نہ وہاں پر بیسک ہیلتھ کیئر یونٹس وہاں پر اویلیبل ہیں. وہاں سے تمام جو مریض ہیں وہ ان کا علاج یا تو ادھر ملتان میں ہو رہا ہے یا سی ایم ایچ کے اندر ہو رہا ہے یا دوسرے اسپتالوں کے اندر ہو رہا ہے. تو پوائنٹ یہ ہے کہ کیا بہاولپور کے لوگوں کو سر پوائنٹ یہ ہے کیا بہاولپور کے لوگوں کو بیسک ہیلتھ یونٹس نہیں چاہیے؟ کیا ان کی بنیادی ڈیمانڈ یہ میں آپ کو ایک بات میں پہلے کو سر پھر آپ بولیے کہ آپ زیادہ اچھا بولتے ہیں. مجھے میں آپ کو ایک بات بتاؤں، ایس پی ڈی سی کی ایک اسٹڈی ہے اور اس کے تحت جو آپ کے چھوٹے شہر ہیں اس میں پاورٹی کی شدت زیادہ ہے ایز کمپیئر ٹو رورل ایریاز. تو یہ بات آپ یاد رکھیے کہ آپ کی پاورٹی جو ہے وہ زیادہ انٹینس ہے چھوٹے شہروں کے اندر ایز کمپیئر ٹو رورل ایریاز. اور یہ ہم اکثر حکمران بھی بھول جاتے ہیں، ہم لوگ بھی بھول جاتے ہیں. اینڈ وی ڈونٹ ٹینڈ ٹو لک ایٹ دی اسمالر سٹیز. تو اس پہ ہمیں توجہ دینا چاہیے. ہم اکثر رورل پاورٹی کے اوپر بات کر لیتے ہیں، ہم چھوٹے شہروں کے اوپر بات نہیں کرتے ہیں کہ ان کی امپلائمنٹ کی. اور امپلائمنٹ کی جو سچویشن ہے وہ بالعموم اکراس پاکستان امپلائمنٹ بینکرپسی جو ہے وہ تو آپ کی کریٹ نہیں ہو رہی ہے نا. اب اس پہ یہ بتائیں گے کہ کیا سچویشن ہے. اب سر دیکھیں نا، اب سر دیکھیں 5 MNA 5 سیٹیں بھاولپور کی نیشنل اسمبلی کی، 5 سیٹوں پر پی ایم ایل این کے جو نمائندے ہیں وہاں پر الیکٹڈ ہیں 5 سیٹوں پر. تو انہوں نے وہاں پر ڈیولپمنٹ کیوں نہیں کی؟ انہوں نے وہاں پر روزگار کے مواقع کیوں نہیں پیدا کیے؟ تو پنجاب گورنمنٹ سے پھر سوال ہونا چاہیے نا سر اس حوالے سے کہ آپ نے وہاں پر مواقع کیوں نہیں پیدا کیے، آپ نے برن یونٹ وہاں پر کیوں نہیں بنائے، بیسک ہیلتھ یونٹ کیوں نہیں ہے، اس کے علاوہ کمیونیکیشن چینل کیوں نہیں وہاں. عادل یہ چیز اس لیے زیادہ چھپتی ہے کہ جب ایک طرف بڑے بلند دعوے کیے جا رہے ہوں، چاند ستارہ آسمان کی باتیں کی جا رہی ہوں، اور ہم نے اس صوبے کو رول ماڈل اور اس میں میٹروز اور اس میں ایک جدید انفراسٹرکچر ہم نے دیا ہے، لیکن اس طرح کے واقعات لٹمس ٹیسٹ ہوتے ہیں، وہ آپ کے کلائی کو کھول دیتے ہیں. اس میں آپ نے یہ دیکھا کہ نہ تعلیمی آپ کو وہاں پہ لٹریسی کا کوئی ایلیمنٹ نظر آتا ہے، نہ تعلیم اور صحت کی بنیادی سہولتیں وہاں پہ نظر آتی ہیں، نہ برن سینٹر کی جو پری ریکویزٹ ہے کہ اتنے ایریے کے بعد ایک برن سینٹر ہونا ہے. اور یہ پروو ہو چکا تھا پرویز الہی کے وقت میں، جو آگے جا کے ڈراپ کیا گیا وہ نہیں نظر آتا. آپ کی نیشنل ہائی وے اور موٹر پہ پولیس کا رول اس میں نہیں نظر آتا کہ نہ وہ سین پہ پہنچ رہی ہیں، نہ کارڈن آف کیے جا رہی ہیں، نہ کوئی سائرن بج رہا ہے، نہ کوئی اتر کے وہ لوگوں کو بھگا رہے ہیں. یہ سب چیزیں تو منیمم تھیں جو وہاں ہونی چاہیے تھیں، جو نہیں ہوئی، جس سے کیجولٹیز میں آپ کے اضافہ ہوا ہے. اس کے بعد آپ یہ بھی دیکھ لیجئے کہ جب 50,000 لیٹر کا پیٹرول نکل رہا تھا اور 45 منٹ یا آپ 1 گھنٹہ کہہ رہے نکلتا رہا،
یہ اتنا ٹائم تھا, یہ وہ ایکسیڈنٹ نہیں ہوا کہ گرا اور آگ لگ گئی گرنے سے, فکشن سے. یہ آپ کا ریسپانس ٹائم تھا 1 گھنٹہ, ریسپانس ٹائم تھا 1 گھنٹہ. جو میں اس پورے سینیریو میں, اگر آپ مجھ سے پوچھیں پنچ لائن کیا, اگر آپ مجھ سے پوچھیں کلپریٹ کون ہے, تو میں بولوں گا 1 گھنٹے ریسپانس ٹائم میں کیا ایکشن لیا گیا. سب کچھ ہو سکتا تھا, وہ میرا سوال ہے. 165 جانیں بچ سکتی تھی 1 گھنٹے. بالکل, وہ 1 گھنٹہ بہت ہے, یا تو یہ الٹ کے آگ لگ چکی ہوتی تو نصیب, لیکن ایسا نہیں ہوا. جو ذمہ دار لوگ تھے 1 گھنٹے تک ان کا رسپانس ہمیں دیکھنے میں نہیں آیا, اور پھر آگ لگی, اور اس کے بعد تو جو نصیب تھا. سر یہ جو ابتدائی رپورٹ ہے, اس پہ میں آپ دونوں کا ویو لینا چاہوں گا. جو ابتدائی رپورٹ ہے, آئی گیس اس کے اندر تمام چیزیں فکس ہو رہی ہیں, تمام اداروں کو فکس کیا جا رہا ہے. نمبر 1 اس میں کہہ رہا ہے کہ ہائی وے پولیس اور مقام پہنچی. نمبر 1 پوائنٹ یہ ہے, پولیس بر وقت پہنچتی تو سانحہ نہ ہوتا. تیسرا وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہائی وے پولیس کی شفٹ تبدیل کی گئی تھی, جبکہ مقامی پولیس پہنچنے کے باوجود علاقے کو گھیرے میں نہ انہوں نے لیا اور نہ اس کو سیل کیا. پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ فائر بریگیڈ کی گاڑیاں پہنچی, مگر ان کے پاس آگ پر قابو پانے کے لیے کیمیکل کی مقدار بہت کم تھی. تو اس کا مطلب ہے کہ فائر بریگیڈ بھی ذمہ دار ہے اس میں. پھر مقامی جو اراکین اسمبلی ہیں, میں جو الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیوز کی بات کر رہا ہوں, وہ بھی 1 گھنٹہ تاخیر سے پہنچے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ ابتدائی رپورٹ میں جو ریسپانسبلٹی ہے وہ فکس کر دی انہوں نے. جی مرزا صاحب. جی, میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابتدائی رپورٹ ہمارے لیے, اور ہم پنجاب کے بالخصوص جو انتظامیہ ان کے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ وہ خود مان رہے ہیں. یہ 3 چیزوں کو تو انہوں نے کہہ دیا کہ جس پہلا ذمہ داری ہائی وے پولیس, جو ہم نے بھی کہا تھا, اور نیشنل ہائی وے پولیس. دوسرا جو انتظامیہ اور لوکل پولیس, ان سے کارڈن آف نہیں کیا گیا. اور تیسری چیزیں کہ جو اکوپمنٹ تھے فائر بریگیڈ کے, جو ان کے پاس کیمیکلز تھے, وہ سفیشینٹ نہیں تھے آگ پہ قابو پانے کے لیے. اور پھر وہ آگ نے جو چیز آس پاس آئی جلا کے خاص طور کسی کو ایک موقع بھی نہیں ملا. اچھا, ہم نے یہ بھی سنا ہے کہ لوگ اس میں پانی ڈال رہے تھے. تو آئی مین دا پوائنٹ از ایک اویئرنیس والی سچویشن کہ کس چیز کو کس چیز سے بجھانا ہے, ایک اویئرنیس کی بھی کمی ہے. اچھا, پھر ہم دیکھیے لوکل گورنمنٹس اگر فعال ہوتی ہیں نا, تو وہ بھی اپنا ایک جو ادارے ہیں وہ تو اپنا کام کریں گے. اور آپ نے رائٹلی یہ بات کہی کہ کہاں پہ جا کے رسپانسبلٹیز رہتی ہیں. مگر اختیار بھائی صاحب, میں یہ سمجھتی ہوں کہ اگر آپ کے آل ٹیئرز آف گورنمنٹ اپنی جگہ کام کرتے ہو نا, تو وہ بھی بہت افیکٹولی, بیکاز لوور ٹیئر جو ہوتا ہے نا, وہ پھر اپنی جگہ اگر فعال ہو تو وہ بہت افیکٹولی آؤٹ ریچ. ایبسولوٹلی. تو اس میں اویئرنیس فیکٹر. اب مجھے بتائیں, یہ 5 جو پوائنٹ جو ابتدائی رپورٹ میں ہیں, یہ کیا ریفلیکٹ کر رہے ہیں؟ یہ غفلت ہے, یہ لاپرواہی ہے, یہ نااہلی ہے؟ مجھے یہ لگتا ہے یہ ایک تو یہ کہ سلیکنس اپنے بہاف پہ, نمبر 1, لیک آف کوآرڈینیشن, نمبر 2, اداروں میں کوئی کوآرڈینیشن, بالکل کوئی کوآرڈینیشن نہیں ہے. اور تیسری چیز یہ ہے کہ لوگوں کے اندر اویئرنیس بالکل بھی نہیں ہے اپنے. اور ہمارا معاشرے کے اندر بھی, معاشرے کو بھی, جو میں کہہ رہی ہوں نا کہ اس میں جب میں کہتی ہوں کہ معاشرے کے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے, تو اس میں یہ ادارہ بھی معاشرے کا حصہ ہے. تو ان لوگوں کو بھی دیکھیے, آپ یہ جو آپ کی یہ جو موبائل یہ ہائی وے پولیس والے وہ کہتے ہیں کہ کون لگا کے چلے گئے تھے اپنی دوسری طرف وہاں پہ ڈائیورژن کرنے کے لیے, تو ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ اگر وہاں پہ اتنی الٹریسی ہے تو وہ لوگ وہاں سے نہیں ہٹیں گے. تو they shouldn't have gone from there actually. تو یہ بہت بڑی غفلت ہے ان کی طرف سے. اور ان کی ایس او پی میں شامل ہے کہ وہ انفارم کریں گے متعلقہ اداروں کو, پولیس کو, ریسکیو کو, پروونشل ڈیزاسٹر. ہمارے یہاں ایک ادارہ ہے ڈیزاسٹر مینجمنٹ جی, وہ ادارہ اسی قسم کے ایکسیڈنٹس کو, اور اس سے بڑے ایکسیڈنٹ جس میں ارتھکویک ہوتے ہیں یا جس میں فلڈس آتے ہیں, وہ ان کو ایسے موقع پہ ہینڈل کرنے کے لیے اس کا ایک رول ہے. اور اس میں لکھا ہوا, اس کے ایس او پیز میں اور آپ نہیں کہہ رہے, اس کے ایس او پیز میں. لہٰذا یہ ڈیزاسٹر مینجمنٹ کا رول ہمیں کچھ نہیں نظر آتا ہے اس میں کہ اس نے کچھ نہیں کیا. اور چلیں یہ واقعے کے بعد بھی سیکھ کے اگر آپ آگاہی کے لیے کوئی پروگرام چلاتے ہیں اور لوگوں کو منع کرتے ہیں,
आगाही कहाँ से शुरू हो, व्हीकल की सिलेक्शन जिसमें ये आप आग वाला मटेरियल डाल रहे हैं, उस व्हीकल की सेहत और कंडीशन जो है वो उस मेयार की है जो आपने एक्सेल और लोड बेयरिंग और नंबर ऑफ टायर की बात कर रही हैं, ये वहां से शुरू होना चाहिए। इतने बड़े वाक़े के बाद भी अगर ये इसी तरह चलता रहा कि बाहर से टैंकर्स हायर करके और टोंटी लगा के भर के और रोड पे भेज दिए, तो फिर हमने कुछ भी नहीं सीखा। मैं समझिए हमने बहुत महंगी कॉस्ट देने के बाद भी कुछ नहीं सीखा। ज़रूरत इस बात की है कि इस तरह के वाक़यात से बहुत दुख और बहुत अफसोसनाक वाक़या है, लेकिन इससे सीख के अगर हम आगे होने वाले एक्सीडेंट्स को हम कम कर सकते हैं या रोक सकते हैं और मुतलका लोगों को सजा सख्त से सख्त मिले। हर बार ये होता है कि ये गेट अवे और रिपोर्ट्स वगैरह सामने आती नहीं है, ट्रांसफर हो जाता है, सस्पेंड हो जाता है, बाद में 3 महीने के बाद वो दोबारा फ्रेश होकर आ जाता है। जी आप कुछ कह रहे हैं। एक बात कहूंगी, शायद ना आप लोगों को अच्छा लगे ना हुक्मरानों को अच्छा लगे, हमारे माशरे के अंदर एक और बहुत गलत रुझान आ गया है, और माफ करिएगा इख्तियार साहब मुझे कहने दीजिए। नहीं बिल्कुल आपके। हमारे यहाँ ट्रेजेडीज को पैसों से तोला जाता है, और ये माशरे में एक बहुत नामुनासिब रुझान है कि जहाँ पे अमवात होती हैं ट्रेजेडीज़ में, वहाँ पे 5 लाख 10 लाख 20 लाख रुपए बांट दिए जाते हैं। और मेरे ख्याल से ये है कि अगर आप इसके दूररस्त असरात देखें तो ये बुरा है और नामुनासिब है, क्योंकि जिसका जो गया वो चला गया। ये 10 लाख एक हद तक चलेंगे, 20 लाख एक हद तक चलेंगे, ये फैमिली के लिए हमेशा के लिए नाकाफ़ी होंगे। अगर उसकी जगह उन फैमिलीज को एम्प्लॉयमेंट दे दी जाए तो वो ज़्यादा अच्छी बात है। और ये बिल्कुल इसको इक्वेट करता है एज इफ यू आर बाइंग ट्रेजेडीज। सफरिंग्स को खरीदा नहीं जाता है। आई एम अ सोशल साइंटिस्ट, ये बिल्कुल इसके बराबर है जैसे आप किसी की सफरिंग्स को पैसों से खरीद रहे हैं। कोई रेप का विक्टिम है, आपने पैसे दे दिए, किसी की यहाँ मौत हुई, आपने पैसे दे दिए। इसके जो दूरस्थ असरात हैं वो आप यकीन मानिए बहुत बुरी बात। ये बड़ा तकलीफ दे पहलू है। ये तकलीफ दे पहलू है कि जब वो जिंदा था तो उसे कुछ नहीं मिला। आदिल साहब मैं आपको बताऊं, अगर उन फैमिलीज में से आप एम्प्लॉयमेंट दे दें उन फैमिलीज को, तो वो खानदानों को पूरी जिंदगी के लिए आप अपलिफ्ट दे देते हैं, बजाय इसके और वो जो पैसे हैं वो पैसे अगर इसके प्रिकॉशनरी मेजर्स, वो इक़दामात जो ज़रूरी हैं, जो लैकिंग थे और जिसकी वजह से ये हादसा हुए, उस पर अगर लगाएं तो आइंदा के लिए ऐसे हादसा को रोका। और दूसरी बात ये मैं आपको बताऊं, ये पाकिस्तान स्पेसिफिक है, पूरी साउथ एशिया में किसी मुल्क में कहीं और कल्चर नहीं है। कहीं ये नहीं होता कि किसी की यहाँ मौत हुई और आपने जाके घर में पैसे दे दिए एज इफ उसकी दुख और सदमा जो है वो खत्म हो गया। इट्स अ वेरी बैड कल्चर। और वो भी फिर पता नहीं उसे मिलता है या नहीं मिलता, कितनों को नहीं मिलता। कई दफा बाद में खबरें आती हैं कि नहीं मिलता। लेकिन अब मुझे ये बताएं कि वज़ीर आला पंजाब ने जो कहा कि ये 70 बरस की नाख्वानदगी और गुर्बत और करप्शन और का मंतकी शाखसाना है। आप समझते हैं, आप दोनों इंटेलेक्चुअल्स हैं, आप समझते हैं ये नाख्वानदगी, गुर्बत और करप्शन का मंतकी शाखसाना है। आप समझते हैं कि उन्होंने तमाम चीजों का अहाता जो कनेक्ट किया बाकी चीजों के साथ डाल के उस पैराहे में नहीं किया। देखें हमारी हर हुकूमत ने, हम चीखते रहे, फेडरेशन से रिकमेंडेशन भेजते रहे कि एजुकेशन जीडीपी का 4% करें। 2.5% हो गया था, उसको कम करके 2% के अंदर ले आए, बढ़ाया नहीं। इसी तरह हेल्थ का हमने कहा 2% जीडीपी का कर दें, 1% है। आप जब मेट्रो की बातें करते हैं, आप दूसरी चीज़ों की बात करते हैं, मैं समझता हूँ, माफ़ कीजिएगा, आपकी तरजीहात जो हैं वो इतनी सही नहीं है। आपको जो बेसिक है तालीम और सेहत की बुनियादी सहूलतें जो हैं वो फराहम करना, पीने का साफ पानी फराहम करना आपकी पहली जिम्मेदारी है, और उसमें आप नाकाम रहे हैं। और माजी की हुकूमतों को आप ये कह रहे हैं 70 साल की जहालियत है। अगर आप एजुकेशन में अपना बजट बढ़ाते और एजुकेशन लिटरेसी को फ़रोग़ देते तो आज ये लोगों में शायद कुछ आ गई होती कि वो बर्तन और लोटे लेके 70
70 साल में से वो कितने साल खुद उनकी अपनी हुकूमत रही, जरा हिसाब लगा 18-20 साल इनके अपने हो गए, और फिर उससे पहले चीफ मिनिस्टर रहे। जी हाँ, फाइनेंस मिनिस्टर रहे मियां नवाज शरीफ साहब, और जी हाँ। अब मुझे ये बताएं कि ये जो कनेक्शन उन्होंने करना चाही है कि इस नाअहली को डाला जाए बाकी हुकूमतों के ऊपर, कि वो भी इसमें इन्वॉल्व है, आप समझते हैं कि उनका कोई कनेक्शन नहीं है इसके साथ? 1 घंटा जो रिस्पांस टाइम जो मिर्जा इख्तियार बेग साहब बात कर रहे थे वो काफी था इदारों को रिस्पॉन्ड करने के लिए। बिल्कुल, देखिए पहली चीज तो ये मैं ब्रेक ले लूं और उसके ब्रेक से आने के बाद इस हवाले से बात करेंगे कि ऐसा नहीं है कि फंड्स की कमी है। 35-40 करोड़ रुपया इन तमाम अफराद को पंजाब हुकूमत ने दिया है, देना भी चाहिए था, लेकिन पॉइंट ये है कि क्यों ना हम बेहतर तौर पर प्रोडक्टिवली लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करें और सोशली अपलिफ्ट करें, जिसके हवाले से डॉक्टर खालिदा गौस साहिबा बात कर रही थी कि क्या ही अच्छा होता कि हम टाइमली इन्वेस्टमेंट करें ह्यूमन डेवलपमेंट में, बजाय इसके कि वो बंदा जब दुनिया से रुखसत हो गया उसके बाद वो पैसे उसके किस काम के। व्यूअर्स, हम ब्रेक ले रहे हैं और ब्रेक से आने के बाद ये इंतहाई अहम पहलू है, इसके हवाले से इन तमाम चीज़ों को एनालाइज करने की ज़रूरत है। एज मीडिया हमें भी लर्न करने की ज़रूरत है के हवाले से, जो कि मुद्दतों याद रखा जाएगा, और ऐसा वाक़या पाकिस्तान की 70 साल तारीख़ में नहीं हुआ कि 165 अफराद हलाक हो चुके हैं, और अब खबरें आ रही हैं कि मज़ीद कुछ हलाकतें हुई हैं लेकिन कन्फर्म नहीं है। मरीज़ जो हैं वो 100 से ज़ायद अफराद जो हैं वो अभी भी मुख्तलिफ अस्पतालों के अंदर हैं। सो बर्न यूनिट्स ना होने की वजह से टाइमली जो हमने रिस्पॉन्ड का एक मैकेनिज़्म जो होना चाहिए था, रेस्क्यू 1112 का, मकामी पुलिस का, बल्दियाती इदारों का, डिज़ास्टर मैनेजमेंट का, वो मुकम्मल तौर पर नहीं हमें नज़र आया और कोई इंटर कनेक्टिविटी नहीं थी। और यही वजह है कि 1 घंटे गुजर जाने के बावजूद कोई हमें रिस्पॉन्स नज़र नहीं आया और हलाकतें हो गई। और अब जो है तहकीकात होंगी, शफाफ होती हैं या नहीं होती, और रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स होती है या नहीं होती, ये शायद अब दूर की बात है। मिर्ज़ा साहब, ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे जो डॉक्टर खालिदा गौस साहिबा ने इंतहाई अहम फैक्टर की तरफ इशारा किया कि हम करोड़ों रुपया जो है वो हम दे देते हैं फुर्सा को, देना चाहिए, ठीक है, वो दुख में होते हैं, गम में होते हैं, लेकिन क्या बेहतर नहीं है कि जब वो ज़िंदा है तो हम उसकी डेवलपमेंट में हम लगाएं, हम उसको राहत दें, हम उसको सुकून दें, लेकिन जब वो मर जाए तो उसके लिए वो पैसा किस काम का है? तो 35 से 40 करोड़ रुपया वर्षा को मिला है, तो क्या इससे उनकी लॉन्ग टर्म कोई डेवलपमेंट होगी या नहीं होगी, और इसका कोई फ़ायदा है? देखिए, जैसे डॉक्टर खालिदा ने कहा कि ये सिर्फ हमारे माशरे में ही ये इस तरह का एक ट्रेडिशन सा बना हुआ है कि लीडर्स आते हैं और फ़ौरन ही वो उसका ऐलान करते हैं, रोज़ समझते हैं कि ये पार्ट ऑफ दी फर्स्ट विज़िट है जो उन्होंने की, इससे लोगों के दिलों पे बिल्कुल मरहम जो है वो रख दिए जाएंगे। और हर एक, मैं ये समझता हूँ कि ये प्रैक्टिस बिल्कुल गलत है। हमें इसमें थोड़ा सा चांसेस भी ये होते हैं कि गलत लोग भी ये पैसे ले जाते हैं, भरोसा सही नहीं होते। भरोसा को इस्टेब्लिश करना इज़ ए प्रोसेस, और वो इतना आसानी से नहीं होता। इसमें जो ताकतवर लोग हैं, गरीबों का जगह होती है, उनसे साइन करा लेते हैं, अंगूठा लगवा लेते हैं। सर, लाशों की तो शनाख्त नहीं हुई, डीएनए सैंपल्स की वजह से अभी तक वो डीएनए सैंपल्स पैसे ले लेते हैं, उनको थोड़ा बहुत दे के वो कहते हैं जी आपका क्वालिफाई नहीं हुआ, आपका ये नहीं था, आपका वो पेपर नहीं थे, वगैरह वगैरह। तो ये भी एक एंगल है, इसको हमने बंद करने के लिए हमें ये पैसे का जो लेन देन, जो ट्रांजैक्शन है, कैलकुलेटर हाथ में लेके उसको ख़त्म करें। और इन पैसों को अगर हम उन सेफ्टी मेजर्स में जिनसे ये वाक़यात होने से रोक सकें, या वो लोग जिन्होंने आज चोरियां की हैं बाल्टी ले जाके और पतीली ले जाके, गुर्बत की वजह से उनका मेयार ज़िंदगी अगर थोड़ा सा बेहतर बना दिया जाए तो मैं समझता हूँ ज़्यादा मौसर। यहाँ एक बात मैं ज़रूर कहूँगा, और वो इम्पोर्टेंट डॉक्टर खालिदा, कि यह भी तयन किया जाए कि शेल कंपनी ने, जिसका ये पेट्रोल था, उसने क्या उस टैंकर को वो तकाजे पूरे किए जो उनके रजिस्टर्ड टैंकर्स होते हैं, या उनकी ड्यू डिलिजेंस, सेफ्टी जो मेजर्स हैं उस पर चेकिंग करके उसमें पेट्रोल डाला गया। और जो ड्राइवर था, क्या वो एक क्वालिफाइड लाइसेंस याफ्ता और
नॉर्मल आदमी, लफ्ज नॉर्मल मैं कह रहा हूँ, नॉर्मल आदमी था कि जो 50,000 लीटर आपका लेके निकला है। और अगर ऐसा नहीं है तो फिर उस कंपनी की भी जिम्मेदारी है कि जिसने ये चीज इनिशिएट करी थी, दोस्त बात है, दोस्त बात भी है। इसमें फिर लेकिन सर जो पैसों की बात है, मुझे ये बताएं कि क्या अब ये जो सानिया हो चुका है, क्या अब हमें इससे लेसन ये ड्रॉ करना चाहिए कि इदारों का एटलीस्ट हम रिस्पांस टाइम अच्छा बना दें, या एटलीस्ट हम कम्युनिकेशन एक चैनल अच्छा बना दें, और कोऑर्डिनेशन कि जब इस तरह का वाकया होगा तो हमें हमारा रिएक्शन कैसा होना चाहिए, और उन्हें इक्विप सही करें फॉर सच इमरजेंसी। हम एटलीस्ट ये तो कर सकते हैं ना। और बातें तो हम यहाँ बड़ी बड़ी करते हैं, एटलीस्ट हम ये तो काम कर सकते हैं। जो चीज सामने आई कि कोऑर्डिनेशन की लैकिंग थी, रिस्पांस टाइम बहुत ज्यादा था, 1 घंटे से ज्यादा। बिल्कुल। इन दो चीजों को आपका एडमिनिस्ट्रेशन की, मैं समझता हूँ पंजाब की जिम्मेदारी है कि वो टैकल करे, हैंडल करे, करना चाहिए। अच्छा, मुझे बताएं ये जो फंड्स की बात हुई, तो फंड्स ऐसा नहीं है मिर्जा साहब कि फंड्स कम हैं सूबाई हुकूमतों के पास। तमाम सूबाई हुकूमतों को एनएफसी से ठीक ठाक पैसा मिलता है। अभी मैं बजटेड डॉक्यूमेंट देख रहा था, पंजाब हुकूमत को 1 ट्रिलियन रुपया, 1000 अरब रुपया एनएफसी से मिला है, तकरीबन 1073 अरब रुपया, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, 1073 अरब। और मजे की बात कि वही 1073 करंट एक्सपेंडिचर में चला जाएगा, यानी उसका डेवलपमेंट से कोई ताल्लुक नहीं है। तनख्वाह में करंट एक्सपेंडिचर, गाड़ियां, ये वो, इन तमाम चीज़ों में चला जाएगा, मुख्तलिफ इदारों में जो लोग हैं। तो पॉइंट ये है कि आपने अपना बेस इतना बड़ा कर लिया है कि अब पंजाब हुकूमत के बेस को, जो एम्पायर है उसको चलाने के लिए, इदारों को चलाने के लिए 1000 अरब रुपया चाहिए। तो कहने का मकसद ये है कि फंड्स ठीक ठाक हैं, लेकिन फंड्स को प्रोडक्टिवली इन्वेस्ट करना है और तरजीहात अपनी दोबारा वो मुतय्यन। जी डॉक्टर साहब, एक तो ये तरजीहात को इन्होंने अपना बिल्कुल वो करना है, और फिर मैं ये बात कहूँगी कि इन्होंने अपने जो प्रायोरिटीज़ जो है वो सोशल डेवलपमेंट के अंदर, देखिए मेरा एम्फेसिस ये है कि अपना इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट इज़ वेरी वेरी इम्पॉर्टेंट, मगर इक्वली इम्पॉर्टेंट इज़ द सोशल डेवलपमेंट सेक्टर। ये